مولا سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبعد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے سلطان دو جہاں پر سب کا درود ہے اللہم صلی علی سیدنا مولانا پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھتے ہیں گر درود تو ملتا ثواب ہے آتا جواب ہے اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علی سیدنا محمد سہرا پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے وہ سچے غلام مصطفیٰ نیک نام ہے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه میں بھول ہی گیا وہ دو شعر جو پڑھنے تھے وہ تو میں بھول ہی گیا بچوں آؤ ان کے لیے تو دعا کریں جن کی تربیت کی وجہ سے ہم یہاں بیٹھے ہیں آئیں اپنے امی ابو کے لیے دعا کرتے ہیں جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے جنت میں فاطمہ کی کنیز جہاں رہے یا رب میری دعا دے میری ماں وہاں رہے یا رب میری دعا دے میری ماں وہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے یا رب میری دعا میں خطا بار بار کرتا ہوں Amen.
شاہ خوبا شاہ خوبا جانے جانا ہے چہرہ ملحدہ بطیرہ تو شاہ خوبا جانے جانا ہے چہرہ ملحدہ بطیرہ تو شاہ خوبا تو جانے جانا بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب جب تا بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب میں تیرے حسن و بیان کے صدقے میں تیری میٹھی زبان کے صدقے جو نور بن کر دلوں میں اترا جو نور بن کر دلوں میں اترا دلکش خطاب تیرا تو شاہ ہے خوبا ذکر ہے بے سہلا یارا کمالا یارا نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے سہلا یارا کمالا یارا جو ہجر ہے بابا یاد یاد گر گر خیالا یارا نبی تو سائی
سبھی ہے آلہ ہے رتبہ سب کے عظیم و بالا مگر جو آخر آمین کا وہ لالا تاجدار خطرے تاجدار خطرے نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد وہ جس کے لیے محفل گولیں سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی مکی مدنی نبی ہے وہ میرا نبی تاجدار ختم نبوت بچوں جب دوستوں میں بیٹھو گھر والوں میں بیٹھو اپنے فرینڈز کے ساتھ بیٹھو انہیں بتانا ہمارے آقا آخری نبی ہیں
ہمارے آقا کے بعد کوئی نبی جو کہتا ہے وہ جھوٹا ہے، مکار ہے، کذاب ہے. حضور نے فرمایا لا نبی آبادی، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. بولو تاجدار ختم نبوت احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مختوم نبی ہے، وہی والی گل ہے. احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے، مختوم نبی ہے، وہی والی گل ہے. اس پر منسوب ہے جس سے ورفانا لکر کر کر اللہ کا فرمان نشرح لکا صدرک منسوب ہے جس سے ورفانا لکر کر کر جس ذات ذات خاکی بنا ہے کہ کیا ان کے خاکے محمد ہمارے بڑی شاہ شاہ زور سے بولو سبحان اللہ. اب جو میں کلام پڑھ رہا ہوں اس کی ردیف ہے صدیق اکبر. صدیق اکبر ہر مصرے کے بعد آئے گا، آپ نے شامل ہو جانا. پہلے میری سن لیجیے،
جب طرز ذہن میں بیٹھ جائے تو پھر میرے ساتھ شامل ہو جائے، ٹھیک ہے نا؟ پھر آپ کو پڑھنا آ جائے گا، ملے گا ایسا ناتھ ناتھ تو کلام بھی سنائے اور کلام بھی سکھائے، آ جاؤ محبت کے ساتھ شامل۔ ہاں حقیقت کی زبان سے صدیق اکبر، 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 صداقت کا بیان سے صدیق اکبر، صداقت کا بیان سے صدیق اکبر، مہکتا مہکتا پھول گلزار نبی کا، مہکتا پھول گلزار نبی کا، بہار بے خزاں سے صدیق اکبر، بہار بے خزاں سے صدیق اکبر، کبھی نہ کبھی نہ کبھی ساتھ چھوڑا، ساتھ چھوڑا مصطفیٰ کا، کبھی نہ کبھی نہ ساتھ چھوڑا چھوڑا مصطفیٰ کا، جہاں آقا وہاں سے صدیق اکبر، جہاں آقا وہاں سے صدیق اکبر، رازداں سے صدیق اکبر، رازداں سے صدیق اکبر، آؤ کے کریں لب رخسار کی باتیں، سار کی باتیں باتیں سرکار کی باتیں، سار کی باتیں سرکار کی باتیں، اے کاش کے محفل کو ابو بکر عمر کی، عثمان و علی کی، یاروں سے سن سن چاروں سے سن سن یاروں سے سن، ہم بھی کبھی یار کی باتیں سرکار کی باتیں، یاروں سے سن سن بھی کبھی یار کی باتیں آخر میں منقبت کے لیے مجھے مولا کائنات کی منقبت کے لیے حکم ملا ہے، وہ پیش کرتا ہوں اور پھر اجازت چاہوں گا۔ پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا، پڑھنا قصیدہ حق دے ولی دا، سارے سنا علی مولا، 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 زبان کے ساتھ دل بولا علی مولا۔
مولا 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 سیدا تا شوگر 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 پیرا تا پیر میں کیا دسوا وہ کنا امیر تا دوسرا عرش اولا تا سارے دسارا رکھوالی دا پڑھا قصیدہ حق دیولی دا پڑھا قصیدہ حق دیولی دا سبحان اللہ مولانا آواز سے ایک بار پھر سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت ہی پیارے انداز میں سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں گلہ عقیدت پیش کر رہے تھے الحاج محمد زہیب اشرفی صاحب. دعا ہے اللہ تبارک و تعالی سے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی آواز میں مزید برکت عطا فرمائے. اب جس گھڑی کا انتظار تھا وہ ختم ہو چکا ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ آج کی خصوصی مہمان رونے کے محفل رونے کے اہل سنت میری مراد پیرِ طریقت رہبرِ شریعت سید السادات رونے کے اہلِ سنت پیر سید محمد صابر شاہ حضور تشریف لا چکے ہیں. تمام حضرات بھرپور نعروں کا استقبال کیجئے. نعرے تکبیر نعرے رسالت بلند آواز سے نعرے رسالت نعرے شہنشاہ سری کوٹ بلند آواز سے شہنشاہ سری کوٹ شہنشاہ سری کوٹ شہنشاہ سری کوٹ بلند آواز سے شہنشاہ سری کوٹ شہنشاہ سری کوٹ نعرہ رسالت نعرہ رسالت شہنشاہ سری کوٹ جناب پیر طریقت رہبر شریعت سید السادات رونے کے اہل سنت پیر سید محمد صابر شاہ حضور تشریف لا چکے ہیں. تمام حضرات تشریف رکھے. تمام حضرات با ادب ہو کر سید السادات کی زیارت کریں. تمام حضرات تشریف رکھے. یا محمد یا محمد میں کہتا رہا یا محمد یا محمد میں کہتا رہا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی یا محمد یا محمد میں کہتا رہا نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. سبحان اللہ ماشاءاللہ ہمارے لیے بہت بہت خوش نصیب کی بات ہے کہ ہمارے درمیان الحمدللہ سے حضور کے گھرانہ میں سے سید السادات رونے کے محفل پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید محمد صابر شاہ حضور ہمارے درمیان جلوہ افروز ہے.
دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حضور قبلہ سے حضور قبلہ کی فرمان پر اپنی زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور کی فیض سے دین مدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ میں چند اشعار حضور قبلہ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ محمد وہ ہے جسے ساری خدائی سلام کرے, محمد وہ ہے جسے ساری خدائی سلام کرے, علی وہ ہے کعبہ جس کا احترام کرے, علی وہ ہے کعبہ جس کا احترام کرے, فاطمہ وہ ہے جس کا استقبال نبیوں کا امام کرے, فاطمہ وہ ہے جس کا استقبال نبیوں کا امام کرے, حسن وہ ہے خدا جنت جس کے نام کرے, حسن وہ ہے خدا جنت جس کے نام کرے, حسین وہ ہے جو سر کٹا کر بھی تلاوت عام کرے, حسین وہ ہے جو سر کٹا کر بھی تلاوت عام کرے, اور میرے محبوب کا سارا گھرانا وہ ہے, میرے لجپال کا سارا گھرانا وہ ہے جس کی تعریف سارا قرآن کرے, جس کی تعریف سارا قرآن کرے. الحمدللہ کل اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربۃ, یہی قرآن کی تعریف ہے, یہی اہل بیت کی شان ہے. الحمدللہ اب الحمدللہ ادارہ احسا کے کچھ طالب علم اپنے بیانات سے ہم سامعین قلوب اذہان کو منور فرمائیں گے. سب سے پہلے درجہ خامسہ کے طالب علم حافظ محمد زین العابدین سے کیا آپ آئے اور انگلش سے بیان کر کے ہم سامعین قلوب اذہان کو منور فرمائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیہ, نعرہ حیدری, شہنشاہ سری کوٹ, شہنشاہ سری کوٹ, شہنشاہ سری کوٹ. جناب محمد زین العابدین صاحب عربی زبان میں تقریر فرما کر ہم سامعین قلوب اذہان کو منور فرمائے. الحمدللہ نحمده ونصلی ونسلم علی رسوله الکریم وعلی آلہ واصحابہ المقربین, اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ببرکت بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی فی القرآن المجید الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین. وقال اللہ تعالی فی مقام آخر ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم. بعد الحمد والصلاة, يا أساتذي المكرمون ويا علمائي المعززون ويا حاضر المجلس, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. موضوع اليوم عظمۃ اولیاء اللہ تعالی. انا لا استطیع ان ابین عنہم کما حقہ, ولکن عبد اللہ تعالی ان یوفقنی ان ابین عنہم امامکم شیئا.
قال الله تعالى الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الاولياء اصدقاء الله قال الله تعالى في هذه الايه لا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال الله تعالى في مقام اخر انما يخشى الله من عباده العلماء وقال الله تعالى في مقام اخر ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين وامر الله في ايه اخرى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ونبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انا اخاف الله شديدا فما معنى لا خوف عليهم ولا هم يحزنون ومعنى لا خوف عليهم اي لا خوف على اولياء الله من لقوه مكروه ولا هم يحزنون اي لا يحزن اولياء الله من فوات مطلوب في جميع الاوقات وظاهر ولي وباطنه يزين بالتقوى ويكون منزها من الحسد والحقد والكبر والهوى والهلع لانهم يسجدون الليل والنهار لا يفترون كما قال الله تبارك وتعالى وجماعه من اولياء الله على مقام المحبوبيه ومقام المحبوبيه فهو مقام عظيم جدا اذا يؤتى هذا المقام لولي فهو يقرب من الله تعالى ويكون حبيب الله ونكيب دين الاسلام وخطيب الحقيقه والمعرفه وطبيب مريض العصيان حتى يحبه الله والملائكه والجن والانس حتى يحبه الله كل خلق من المخلوقات يا عباد الله من اولياء الله قال الله تعالى الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما يعني هم يصلون وانتم تنامون وهم ينفقون وانتم تبخلون وهم يصومون وانتم تاكلون وهم يقاتلون في سبيل الله لدين محمد صلى الله عليه وسلم وانتم تجبنون وهم يحافظون ختم النبوه وانتم تحافظون الاولاد والاموال يا عباد الله من اولياء الله ماذا علامته ورد في الحديث سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله من اولياء الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين اذا رؤوا ذكر الله يا عباد الله اجلسوا مجالس الاولياء او يذكروا فيها الاولياء لان رؤيتهم مذكر الله تعالى وذكرهم جالبا الى ذكر الله تعالى ندعو الله ان يوفقنا الى طريق الاولياء وان نتبع خطوات اولياء الله تعالى وما علي الا البلاغ والسلام على الاحترام माशाल्लाह जिस अंदाज में बच्चे ने बयान किया उस अंदाज में आप लोगों ने दाद नहीं दी जरा ऊंची आवाज से कह दो सुभान अल्लाह वक्त का ख्याल रखते हुए बिला तखीर मैं दूसरे तालिब इल्म शाने सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु पर बयान करने के लिए मोहम्मद उस्मान को दावा दूंगा कि तशरीफ लाएं और शाने सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु पर अपना इजहार ख्याल फरमाएं नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لأبي بكر رضي الله عنه أنت صاحبي في الغار وصاحبي في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام حضرات مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ مجھ ناجیز کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش فرمائیں الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلى آلک و اصحابک یا رحمت للعالمین وہ ہے پہلا مددگار و پہلا صحابی وہ ہے پہلا مددگار و پہلا صحابی نبی نے جسے ہر قدم پہ دعا دی وہ افضل بشر بعد زنبیا ہے وہ جانے صداقت وہ جانے وفا ہے فرشتے اسی کی اداؤں پہ عاشق اسی کی نماز و دعاؤں پہ عاشق نبیوں سے کم تر اماموں سے اعلیٰ نبیوں سے کم تر اماموں سے اعلیٰ محمد سے ہر دم وفا کرنے والا بشر کی شرافت کا وہ معیار ٹھہرا شجاعت کی اونچا وہ مینار ٹھہرا وہ جلتا ہوا ایک باب حرم تھا وہ سارے کا سارا تا قرآن جیسا خدا کے تا ایک ایک فرمان جیسا خدا اس پہ راضی ہوا وہ خدا پر پڑے قدسی آمین اس کی دعا پر وہی ثانی اس نے نکاح مخاطب پڑے قدسی آمین اسی کی دعا پر وہی ثانی اس نے نکاح مخاطب اسی کے لیے ہے پڑے سب پراتب جھکاتا تھا نظرے عمر اس کے آگے جھکاتا تھا نظرے عمر اس کے آگے کڑا ہو کے شام و سحر اس کے آگے وہ کتنا بڑا ہے ارے وہ کتنا بڑا ہے خدا جانتا ہے اور وہ کیسے بنا ہے خدا جانتا ہے حمد و ثنا کے بعد میرے نہایت ہی واجب القدر واجب الاحترام عزت کے لائق رونق محفل سید السادات پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ سید محمد صابر شاہ دامت برکات ملک قدسیہ اور میرے معزز اساتذہ کرام اور اسٹیج میں دل بغیر علماء ربانیین دور و نزدیک سے آئے ہوئے سامعین حضرات اور مدرسے حضا کے چمکتے دمکتے پھولوں میرے ہم مکتب ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین ذوالوقار آج میں آپ حضرات کے سامنے اس شخصیت کی مناقب بیان کرنا چاہتا ہوں جو فنا فی الرسول بھی ہے فنا فی خاتم النبیین بھی ہے رفیق روضہ مصطفیٰ بھی ہے رفیق حشر مصطفیٰ بھی ہے رفیق یار غار مصطفیٰ بھی ہے اور نبوت کا وفادار بھی ہے سامعین ذوالوقار علامہ ابن حجر مکی علیہ رحمہ لکھتے ہیں کہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی ولادت پر حاطف نے آسمان سے آواز دی کہ امت اللہ بتحقیقی ابشری بالولد عتیقی اسمہ فی السماء صدیقی وبالخاتم النبیین فی الغار رفیقی آواز آئی کہ اے اللہ کے بندی یہی ابو بکر صدیق ہیں جن کا نام عبداللہ ہے جن کے والد کا نام ابو قحافہ عثمان ہے کنیت ابو بکر ہے لقب صدیق و عتیق ہے مشہور محمد کا رفیق ہیں یہی وہ بچہ ہے جو آخری نبی کا قیامت تک رفیق ہیں یہی ابو بکر صدیق ہیں جو وصی رسول ہیں سامعین ذوالوقار جناب ابو بکر صدیق وہ ہستی ہیں جو
जिसने सबसे पहले कलमा पढ़ा, जो सबसे पहले मोमिन कहलाया, जो सबसे पहला सहाबी कहलाया, जिसने सबसे पहले काबे में खुतबा दिया, जिसने सबसे पहले आका करीम अलैहिस्सलाम के कदमों में 40,000 दीनार पेश किया, जनाब अबू बकर सिद्दीक वो आती है जिसने बिलाल को आजाद कराया, जिसने आमिर बिन मुगैरा को आजाद कराया, जिसने लोगों की गलतफहमी को दूर किया, जिसने मुनकिरी ने ज़कात का खात्मा किया, जिसने रियाजुल जन्नत का टुकड़ा खरीद कर दिया। सामईनी जिमकार जनाब अबू बकर सिद्दीक वो आती है कुरान ने जिसको सानी इसने ने कहा, कुरान ने जिसको वल्लजी जाए अबिस्तिन की वसत्ता कभी कहा, कुरान ने जिसको उलाई का हुमुस्सा दिकून कहा, कुरान ने जिसको उलाई का हुमुल मुत्तकून कहा। सामईन इसी बकर जनाब अबू बकर सिद्दीक वो आती है जिसने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात मुबारका में मुसल्ले पर नमाज पढ़ाई। जनाब अबू बकर सिद्दीक वो आती है जिसके मुतालिक हुजूर ने फरमाया कि जन्नत के आठों दरवाजे जिसे अपनी तरफ बुलाएंगे। जनाब अबू बकर सिद्दीक वो हस्ती है जिसके मुतालिक खुद हुजूर ने फरमाया कि सारी कायनात पर मेरा एहसान है और मुझ पर जनाब सिद्दीक अकबर का एहसान है। बया हो जिंदाबाद, बया हो किस जुबा से मर्तबा सिद्दीक अकबर का, बया हो किस सुबह से मर्तबा सिद्दीक अकबर का, हे मकाम यार गार महबूब खुदा सिद्दीक अकबर का। इलाही रहम फरमा खादिम सिद्दीक अकबर हूँ, इलाही रहम फरमा खादिम सिद्दीक अकबर हूँ, तेरे रहमत के सदके वास्ता सिद्दीक अकबर का। सामे निजी वकार तमाम सहाबी में अफजल वाला सबसे बाला सबसे पहला नबी पाक अलैहिस्सलाम का मुहाफिज, नबी पाक अलैहिस्सलाम का रफीक, मुस्तफ़ा का वजीर, मुस्तफ़ा का मुहाफिज जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु है। वैसे तो पूरी कायनात में शहीद बहुत है, बहादुर बहुत है, उलमा बहुत है, फजला बहुत है, मुहद्दिस बहुत है, मुफस्सिर बहुत है, मुफ्तियाने कराम बहुत है, लेकिन सिद्दीक एक हैं। सामईन इसी वकार तवज्जो चाहूँगा, हुजूर अलैहिस्सलाम जनाब अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के शान के मुतालिक क्या खूब फरमाते हैं। फरमाते हैं अगर मैं अपनी सारी उम्मत का ईमान, सामईन गिरामी गौर कीजिए एक नुक्ता अर्ज करने लगा हूँ, फरमाते हैं हुजूर सारी उम्मत, अब सारी उम्मत में वली गोश कुतुब अब्दाल उलमा फुजला सुलहा अहले बैत व अतहार तमाम सहाबी व सहाबियात हत्ता के जनाबे उमर जनाबे उस्मान गनी जनाबे अली और मुर्तदा शेर खुदा रजी अल्लाह हूँ और तमाम के तमाम अशर मुबशरा इसमें दाखिल है। फरमाते हैं अगर मैं अपनी सारी उम्मत का ईमान तराजू के एक पड़ने में रखूँ और अकेले सिद्दीक अकबर का ईमान तराजू के दूसरे पड़ने में रखूँ तो जनाबे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अनु के ईमान का बदला भारी निकलेगा, जनाब अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु का ईमान वज़नी निकलेगा। सामईन इसी वक़्त जनाब अबू बकर सिद्दीक वो हस्ती है जो रौनक बाजार मुस्तफ़ा भी है, हामिल अनवार मुस्तफ़ा भी है, हासिल अफकार मुस्तफ़ा भी है, मजहर किरदार मुस्तफ़ा भी है। अरे सबसे बड़ी बात तो यह है कि आप साकिन मजार मुस्तफ़ा भी हैं। सिद्दीक मैं तेरे अजमत पे कुर्बान, तू सरापे जलाल भी है, बेकरे जमाल भी है, सिद्दीक तू दीन का कमाल भी है, सिद्दीक तू मुअज्जम भी है, मुकर्रम भी है, आले नबी का खादिम भी है। सिद्दीक सितारे तेरे अजमत को सलाम करते हैं, फरिश्ते तेरे शान में कसीदे पढ़ते हैं, सिद्दीक तेरे वफाओं को सलाम हो। सिद्दीक तू कितना अजीम है, सुबह के सवेरों में गार के अंधेरों में तू रसूलुल्लाह का रफीक है। जनाब अबू बकर सिद्दीक जानिसारे रसूल भी है, वफादारे रसूल भी है, पासदारे रसूल भी है और राजदारे रसूल भी है। सामईन जीवकार लिखने वाले क्या खूब लिखते हैं कि साये मुस्तफा माये इस्तफा इज्जो नाजो खिलाफत पे लाखों सलाम, साये मुस्तफा माये इस्तफा इज्जो नाजो खिलाफत पे लाखों सलाम, यानी अफजलुल खल्क बादर रसूल, यानी अफजलुल खल्क बादर रसूल, शान इस्ने हिजरत पे लाखों सलाम।
سان اس حسنین ہجرت پہ لاکھوں سلام. سامعین گرامی دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی ہم سب کو جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے شان و شوکت مقام و مرتبہ کو پہچاننے اور ناموں سے صدیق اکبر کی محافظ بننے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ابو بکر ابو بکر ماشاءاللہ. دارالعلوم طیبہ تحریہ کے ایک ننھے پننے طالب علم ہیں. شان اولیاء پر اپنا اظہار خیال کریں گے. محمد طاہر تشریف لائیں اور اپنا اظہار خیال فرمائیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, شہنشاہ سرکوٹ. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم, أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ببركة بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تمام حضرات ذوق اور شوق کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش کیجئے. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله, الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله, الصلاة والسلام عليك يا نبي الله, وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. رہے گا جب تک دم میں دم, رہے گا جب تک دم میں دم, کریں گے یوں ہی ہم ذکر اولیاء, کریں گے یوں ہی ہم ذکر اولیاء. ہے یہ ذکر پیاروں کا, ہے یہ ذکر پیاروں کا, کبھی دبایا نہ جائے گا, کبھی دبایا نہ جائے گا. بعض بغضِ اولیاء سے, بعض بغضِ اولیاء سے, کیوں تیری مت ماری گئی. بعض بغضِ اولیاء سے, اے نجدی, کیوں تیری مت ماری گئی. جن کا ذکر کرے خود خدا, جن کا ذکر کرے خود خدا, کبھی گھٹایا نہ جائے گا, کبھی گھٹایا نہ جائے گا. حمد و ثنا کے بعد میرے نہایت واجب القدر واجب الاحترام رونق محفل سید السادات پیر طریقت رہبر شریعت حضور قبلہ سید محمد صابر شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ زیر مجدہ اور میرے معزز اساتذہ کرام اور مدرسہ حاضہ کے عزیز طلباء کرام اور اسٹیج پر جلوہ گر تمام علماء کرام اور سامعین حضرات, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بندہ ناچیز کو جس موضوع سہن پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے اولیاء اللہ کی شان. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ لوگوں کو سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, کہ خبردار اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے. سامعین حضرات, حضور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہے, آپ کے بعد کوئی نبی قیامت تک مبعوث نہیں ہوگا, لہذا قیامت تک
دین کی اشاعت و تبلیغ کا کام اولیاء کامل اور میرا بانین کے سبب ہے، اولیاء کرام واسطہ ہے، جل ملدنی کے اللہ راز ہائے حقیقت سوا کے مصلائے طریقت کے وارث، مسند شریعت کی زینت، سجدائے معرفت پر متمکن ہے، حیائے چہرہ اسلام ہے، دین کی شان ہے، مذہب کی پہچان ہے، محبت کی آن ہے، شفقت کی برہان ہے، صحاوت کے کان ہے، محبوبان رحمان ہے، اکالم روحانیت کے سلطان ہے اور حسن ایمان ہے۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں، یک زمانہ صحبت با اولیاء، یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر اسد سال اطاعت بیریا، بہتر اسد سال اطاعت بیریا۔ یعنی اگر ولی اللہ کے صحبت کے چل لمحے ہونا، یعنی اگر ولی اللہ کے صحبت کے چل لمحے ہونا، سو سال کی بیریا عبادت سے بہتر ہے، سو سال کی بیریا عبادت سے بہتر ہے۔ معزز سامعین اکرام، ولی کا معنی دوستی بھی ہے، دوست بھی ہے، ولی کا معنی محبت کرنے والا بھی ہے، ولی کا معنی رشتہ داری بھی ہے، ولی کا معنی نزدیکی بھی ہے، ولی کا معنی قرب بھی ہے۔ یوں تو ہر شخص بلکہ ہر چیز کا اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے، جس کیفیت نہیں جانی جا سکتی۔ رب تعالیٰ فرماتا ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، قرب ذوالجلال شرف سے زیادہ قریب ہے، اسی قرب کی وجہ سے کائنات کا وجود ہے۔ اگر یہ قرب نہ ہوتا تو کوئی بھی وجود کا وہ بھی نہیں سن سکتا۔ اور دوسرا قرب وہ ہے جو صرف خاص بندوں کو میسر ہے، جن کی یاد میں ہم اس محفل میں جمع ہے۔ تمنا در دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کی حزینوں میں، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کی حزینوں میں۔ وذالک قرب المحبت، اسے قرب محبت کہتے ہیں۔ قرب محبت کے بے شمار درجے، بے حد و بے حصہ مراتب ہے، جس کی وضاحت بخاری شریف کی حدیث سے گزری ہوتی ہے کہ رب تعالیٰ فرماتا ہے، میرا بندہ نوافل کے ذریعے سے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ میں اس سے پیار کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس کا آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، میں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ یعنی وہ ہر کام اللہ کے حکم، اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے۔ علامہ اقبال کیا حکم فرماتے ہیں، محبت کی تمنا ہے تو پھر وہ وصف پیدا کر، محبت کی تمنا ہے تو پھر وہ وصف پیدا کر، جہاں سے عشق چلتا ہے وہاں تک نام پیدا کر، جہاں سے عشق چلتا ہے وہاں تک نام پیدا کر۔ اگر سچ ہے میرے عشق میں تو، اگر سچ ہے میرے عشق میں تو، اے بنی آدم نگاہ عشق پیدا کر، جمال زلف پیدا کر، میں تجھ کو تجھ سے زیادہ چاہوں گا، میں تجھ کو تجھ سے زیادہ چاہوں گا، مگر شرط یہ کہ اپنے اندر میری جستجو پیدا کر، مگر شرط یہ کہ اپنے اندر میری جستجو پیدا کر۔ اگر نہ بدلوں تیری حاضر ہر ایک چیز، اگر نہ بدلوں تیری حاضر ہر ایک چیز، تو کہنا تو اپنے آپ میں پہلے انداز وفا پیدا کر، تو اپنے آپ میں پہلے انداز وفا پیدا کر۔ جب بندہ کو قرب محبت حاصل ہوتا ہے تو رب تعالیٰ فرماتا ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، کہ خبردار اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یعنی دنیاوی آسائشوں کے حصول کے خاطر اہل دنیا جن کا معاملہ اور خوف آدروں سے گزرتے ہیں، اولیاء کرام کا مقام ان تمام امور سے بلند و بالا ہے۔ اولیاء کرام کی نظر میں اسی فانی دنیا کی فانی راحتیں کوئی حیثیت نہیں رکھتی، اسی اور نہ ہی اسی دنیا دو کے مصائب والا اور دکھ ان کے لیے قابل التفات ہے، جن کی منافیت اور روک تھام کے لیے اترابی اور پریشانی کے حالت سے دو چار ہو۔ اللہ تعالیٰ کی عظمت و محبت و خوف و حشد اولیاء پر اس طرح تاری ہوتی ہے کہ ان کے مقابلے میں دنیا کے رنج و غم و راحت و دولت ان کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتے۔ اولیاء اللہ ہے تسلیم رضا کی کہکشاں، اولیاء اللہ ہے تسلیم رضا کی کہکشاں، بے حقیقت سامنے ان کے ہے سامان جہاں، بے حقیقت سامنے ان کے ہے سامان جہاں۔ و ملی ماشاءاللہ، یہ تھی محمد طاہر جو شان اولیاء پر اپنا اظہار خیال فرما رہے تھے۔ اب میں آخری طالب علم
جو انگلش کے اندر اپنا یہ اظہار خیال فرمائیں گے، محمد حسین، ان کو دعوت دوں گا کہ اسٹیج پر تشریف فرما ہوں اور اپنا اظہار خیال فرمائیں۔ نعرہ تکبیر، یہ آواز صرف طلباء کی آ رہی ہے، ماشاءاللہ بڑی کثیر تعداد میں مجمع ہے، بلند آواز سے نعروں کا جواب دیجئے۔ نعرہ تکبیر، یا اللہ تیرے نام کو جو جس انداز میں بلند کر رہا ہے تو اس کی عزتوں کو ایسے ہی بلند فرما دے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نحمده ونسلی ونسلم علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، صدق اللہ المولانا العظیم وصدق رسوله النبی الکریم الامین، ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین۔ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، کہ قوت عشق سے ہر پست کو بھالا کر دے، دھر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔ مائی ریسپیکٹڈ اینڈ ہنریبل ٹیچر اسٹاف اینڈ فیلوز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فسٹ آف آل، آئی تھینک یو ٹو مائی ٹیچرس ہو میڈ می ایبل ٹو اسپیچ ان فرنٹ آف یو، اینڈ دین مینجمنٹ ہو گیو اے چانس ٹو ایکسپریس از مائی پوائنٹ آف ویو ان فرنٹ آف یو، اینڈ آئی ایم آلسو ویری تھینک یو ٹو آل آف یو دیٹ یو ہیو گیون یور پریشیس ٹائم ٹو لسن مائی اسپیچ۔ In this good opportunity, I would like to give a speech on our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam. Dear listener, our holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was born in Makkah. The Arabs were a race of ill tribes. They led a cruel life. They buried their newly born daughter lies. They treated women, orphans, and self. They worshipped idols. They were addicted to wine, adultery, gambling, and blood quarrels. Respected listener, the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was sent by God to set these bad people right. He hated the cruelness. He worked hard to reform them. He changed their habits and manners by unshining example. He taught them to speak the truth, to shout mercy to the poor, and to suffer to respect to man, and to be kind to children. At the age of 40, Muhammad sallallahu alaihi wasallam had revelation by dint of this high character and nobility of might, his truthfulness and broad humanity. He gained some disciple. He began his great missionary walk and started preaching the gospel of God. His follower grew from day to day. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was called Sadiq and Amin even by his enemies because of his honesty and straightforwardness. My dear listener, Allah said about our Prophet sallallahu alaihi wasallam, and if you were harsh at it, then they would have fled from around you. Surah Ali Imran number 159. Walau kunta fazzan ghalizan qalbin anfaddu min hawlik. Walau kunta fazzan ghalizan qalbin anfaddu min hawlik. He was loved for his soft and gentle character. Now I would like to finish my speech on this poetry. Ke laako aaye yahan aur laako gaye. کہ لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے، اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے، کہ کتنے دیے جلے جل کے پھر بجھ گئے، کیا خبر کتنے تارے قلعے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے۔ وما علیہ الا البلاغ، والسلام علی الاحترام۔ ذرا اونچی آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ۔ یہ بچوں کا یہاں اظہار خیال کرانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اس ادارے کے اندر الحمدللہ فقط ناظرہ حفظ نہیں بلکہ درس نظامی عالم کورس کے ساتھ ساتھ الحمدللہ یہاں پر اسکول بھی نرسری سے میٹرک تک ہے، اور بچوں کو انگلش لینگویج، عربی لینگویج پر بھی عبور حاصل کرانے کے لیے بچوں کی باقاعدہ تربیت کی جاتی ہے، ہفتہ وار ان کی تربیتی نشست بھی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقیاں نصیب فرمائے۔ اب انشاءاللہ العزیز جن بچوں نے اس سال قرآن پاک حفظ کیا ان کی دستار بندی ہوگی اور اس کے بعد قبلہ حضور کا بیان ہوگا۔ سب سے پہلے تو ہماری اس مجلس کی رونق کے محفل شہزادہ پیر سید محمد طیب شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ
برادر اصغر، پیر طریقت پیر سید محمد طاہر شاہ دامت برکاتہم العالیہ، سید السادات پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید محمد صابر شاہ زید مجدہ، آپ کے مبارک ہاتھوں سے بچوں کے سروں پر دستار سجائی جائے گی، اور اس دستار میں آپ کے معاون ہوں گے جناب حضرت علامہ مولانا کبیر احمد القادری صاحب، حضرت علامہ مولانا امیر حسین امجدی صاحب۔ اب میں طلباء سے گزارش کروں گا کہ جب ان کا نام لوں تو فوری اسٹیج پر تشریف فرما ہوں، اور جن علماء کرام کا نام ذکر ہوا وہ ضرور آگے تشریف لائیے۔ یاسین ابراہیم، حسین علی محمد شفیع، اقبال حسین نور الاسلام، جناب حضرت علامہ مولانا کبیر احمد قادری صاحب، حضرت علامہ مولانا امیر حسین امجدی صاحب، ان سے گزارش کروں گا آگے تشریف فرما ہوں۔ یاسین ابراہیم، حسین علی محمد شفیع، اقبال حسین بن نور الاسلام، نور حمید بن ذاکر احمد، حمید حسین بن محمد حسن، علی احمد بن اشرف، جمال حسین بن لالمیاں، عبد الکریم بن امین اللہ، کمال الدین بن مجیب، صدام حسین۔ ذرا اونچی آواز سے کہہ دو سبحان اللہ۔ مولا یا صل وسلم دائما علی حبیبک خیر الخلق کلہم، مولا یا صل حضور قبلہ کا دیدار بھی فرماتے رہے۔ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، صبح تہبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا، صبح تہبہ میں ہوئی بٹتا ہے بڑا نور کا، صدق لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا، صدق لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا۔ ذرا بلند آواز سے اور مل کر تاکہ معلوم ہو کہ یہ سری کوٹ کے سارے عاشقان بیٹھے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ اب میں بلا تاخیر خطاب ذیشان کے لیے دعوت دوں گا سید السادات پیر طریقت رہبر شریعت پیر سید محمد صابر شاہ دامت برکاتہم العالیہ۔ آج اپنی بے قراری کو قرار آ ہی گیا، آج اپنی بے قراری کو قرار آ ہی گیا، جا
जिसका शिद्दत से रहा है इंतजार आ ही गया वाइज़े बेमिसल की आमद से ए अहले चमन वाइज़े बेमिसल की आमद से ए अहले चमन इस इलाके में भी अब रंगे बहार आ ही गया। नारे तकबीर नारे रिसालत शहंशाह श्रीकोट